السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا درود شریف. آئیے مل کے اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں, اور ہمیشہ کی طرح اپنی صبح کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ منور کریں, مجلہ کریں, اور آج کے دن کی برکتیں اور فضیلتیں اور سارا دن رحمتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كنز العطية صلاتك الأزلية الأبدية الدائمة السرمدية صلاة لا يدرى لها كافية ولا يعرفها أحد من البرية تتوالى بكرة وعشية ما توالت الإمدادات على البرية ترزقنا بها رؤيا ذاته الشريفة الأحمدية صلى الله عليه وعلى آله وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو, ہماری ویڈیوز کو سواب کی نیت سے زیادہ فیس بک, ٹویٹر, گوگل پلس پر دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, کمنٹس کریں, ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. شکریہ.